گجرات پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کاروائیاں جاری۔ ایس ایچ او تھانہ صدر کھاریاں مجاہد عباس نے دو شراب سپلائر رنگے ہاتھوں گرفتار کر کے 50 بوتل شراب برامد کر لی۔ ڈی پی او گجرات سید توصیف حیدر کی زیر قیادت پولیس کی ضلع بار میں منشیات فروشوں کے خلاف بھرپور کاروائیاں جاری ہیں۔ اس سلسلہ میں ڈی ایس پی کھاریاں سرکل اسد صحا کی زیر نگرانی ایس ایچ او تھانہ صدر کھاریاں مجاہد عباس نے پولیس ٹیم کے ہمراہ آپریشن کر کے دو بدنام زمانہ شرائب سپلائر محمد طیب ول پرویز اختر قوم راجپوت سکنا کوٹلا ارب علی خان عامر فاروق ول عابد حسین قوم چوہان سکنا پنجوڑیاں حال محلہ ستار پور کھاریاں کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضہ سے دوران کاروائی مجموعی طور پر 50 بوتل شراب برامد ہوئی۔ ملزمان کے خلاف امتناع منشیات ایکٹ کے تحت تھانہ صدر کھاریا میں الگ الگ مقدمات درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا۔ رپورٹ مرزا خرم حسین، وائس آف گجرات۔